یم سات کولن ہند بے پردگی تہ بے حیائی طور چھ گژھن وہ رہ رہا ہے یس قوم اس نبی اس ودنائے اس قوم کا زوال کیا ہوگا اس قوم کا اور کیا ہوگا کہیں چھس علاج فدا قومی وابی قدبی کا یا رسول اللہ سوال مول موج گشت جاز کرباد آپ کا خیرات ہے ہم مسلمان ہیں آپ کا خیرات ہے یا رسول اللہ ہم انسانی شکلوں میں محفوظ ہیں چور کھا رہا تھا چور صدقہ ہے وین من رب اس پالے تو بسے تم متس کر رہا ہم ڈوب گئے اقبال تیری قوم کا اقبال کھو گیا ماضی تو سنہرا تھا مگر حال کھو گیا وہ روب دبدبا وہ جلال کھو گیا وہ حسن بے مثال وہ جمال کھو گیا اڑتے تھے جو فضاؤں میں وہ شاہین نہ رہے بازوک نہ رہے وہ ذہین نہ رہے اقبال تیری قوم کا اقبال کھو گیا پنیو اتھو مٹویش اولاد مول چپان وچھن کوڑی بے حیائی کن پکن احساس چھوسن گچھن فاطمہ تو زہرا سماش ونکس دل مبارک است